بہت معمولی احتیاط کر کے اس بیماری سے کافی حد تک بچا جا سکتا ہے۔ اکثر لوگ کھانا کھانے کے بعد پانی پی لیتے ہیں۔ کھانا کھانے کے بعد پانی خون میں موجود کینسر کا سبب بننے والے سیلز کو آکسیجن فراہم کرتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کھانے کے پہلے پانی پینا شفا ہے، کھانے کے بیچ میں پانی پینا دعا ہے، کھانا ختم ہونے کے پہلے پانی پینا دوا ہے، کھانے کے بعد پانی پینا وبا ہے۔ بہتر ہے کھانا ختم ہونے کے کچھ دیر بعد پانی پیئے۔ یہ بات ان کو بھی بتائیں جو آپ کو جان سے بھی زیادہ عزیز ہے۔ جو شخص سوتے وقت 21 بار پورے بسم اللہ پڑھتا ہے، اللہ فرشتوں سے فرماتے ہیں کہ اس کی ہر سانس کے بدلے نیکی لکھو۔ آپ کے موبائل میں جتنے نمبر سیو ہیں ان سب کو فارورڈ کرے اور دیکھے آج آپ کی وجہ سے کتنے لوگ بسم اللہ پڑھتے ہیں۔ شفا ہی شفا، روز ایک ایپل نو ڈاکٹر، روز چار بادام نو کینسر، روز ایک لیمن نو فیٹ، روز ایک گلاس ملک نو بون پرابلم، روز 12 گلاس پانی نو اسکن پرابلم، روز 4 کھجور نو ویکنس، روز 5 وقت کی نماز نو ٹینشن، روز تلاوت قرآن وتھ ٹرانسلیشن، سکون ہی سکون، ڈونٹ اسٹاپ فارورڈ پلیز۔ اسکن کے لیے وضو کا پانی، جگر کے لیے قرآن کی تلاوت، صحت کے لیے نماز، اور خوش رہنے کے لیے اللہ کا ذکر کیا کرو۔ اچھی بات پھیلانا صدقہ ہے۔ 30 لاکھ نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں۔ قیامت کے دن تو انسان ایک ایک نیکی کے لیے ترسے گا۔ جب تک یہ میسج فارورڈ ہوتا رہے گا، مجھے اور آپ کو اس کا ثواب ملے گا۔ سعودی عربیہ کے 70 علماء نے فون پہ ہلو کرنے یا کہنے کو حرام قرار دیا ہے، کیونکہ ہل کا مطلب جہنم اور ہلو کا مطلب جہنمی ہے، جبکہ انگریز خود کال کر کے ہائی اور کال پک کر کے یس بولتے ہیں۔ سو آلویز سے السلام علیکم۔ پلیز زیادہ سے زیادہ مسلمان کو اس بات سے باخبر کر کے ثواب حاصل کرے۔ پلیز شیئر ٹو آل مسلم۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔